अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आपने कभी महसूस किया कि दिल टूट कर अल्लाह के करीब हो गया? वो लम्हा जब हर फ़रेब, हर दुख और हर दुनियावी लज्जत का पर्दा गिर जाता है और सिर्फ़ एक हकीकी सुकून ज़िंदगी के अंदर बाकी रह जाता है। आज हम बात करेंगे उन 10 रूहानी निशानियों की जो आप में ज़ाहिर होती हैं जब दिल सच्चे दिल से अल्लाह से जुड़ जाए। ये वीडियो आपकी रूह को छू सकती है, इसलिए आखिर तक ज़रूर देखते रहिएगा, क्योंकि आज हम आपके साथ बयान कर रहे हैं वो 10 रूहानी निशानियाँ जो उन लोगों में ज़ाहिर होती हैं जब उनका दिल टूट कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ खालिसतन जुड़ जाता है। ये वो निशानियां हैं जो आम लोगों की आंखों से ओझल रहती हैं, लेकिन अगर आपने पहचान ली तो आपकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल सकती हैं। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जब इंसान का दिल टूट कर अल्लाह की तरफ माइल होता है तो वो दुनिया के हर झूठे दुख और लज्जत से आज़ाद हो जाता है। ये सुकून कल्ब की वो हालत है जिसे नसीब होने वाले कम ही होते हैं। नाज़रीन मोहतरम, दिल जब अल्लाह से जुड़ता है तो दुनियावी ख्वाहिशात की शिद्दत कम हो जाती है और इंसान हर हाल में शुक्रगुजार और मुतमईन रहता है। आइए अब देख लेते हैं वो 10 निशानियाँ जो आप में ज़ाहिर होती हैं जब दिल टूट कर खालिसतन अल्लाह से जुड़ जाता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं कि पहली रूहानी निशानी जो ज़ाहिर होती है, फरमाते हैं सच्चा सुकून उस दिल में आता है जो अल्लाह के हुजूर आजिज़ी से झुक जाए। जब दिल अल्लाह के करीब हो जाता है तो इंसान में एक गहरा सुकून पैदा होता है। दुनियावी परेशानियां उसे हिला नहीं सकती। यानी पहली निशानी, रूहानी निशानी जो उस इंसान में ज़ाहिर होती है, वो सुकून कल्ब है। दूसरी बड़ी रूहानी निशानी खुद शनासी और आजिज़ी। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान जिस लम्हे अपने गरूर को छोड़कर अल्लाह के सामने आजिज़ी इख्तियार करता है, वो लम्हा हकीकी मुआरफत का आगाज़ होता है। दिल जब टूटता है तो इंसान अपनी कमज़ोरी और महदूदियत को पहचानता है और अल्लाह की अज़मत को समझता है। तीसरी बड़ी रूहानी निशानी उस शख्स में ज़ाहिर होती है जब उसका दिल टूटकर अल्लाह की तरफ माइल होता है, और वो तीसरी निशानी है शुक्रगुजारी। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, शुक्र उस इंसान के दिल का सबसे बड़ा ख़जाना है जो अल्लाह की मोहब्बत में डूबा हो। हर हालत में शुक्र का जज्बा पैदा होता है और छोटी छोटी नेमतें भी सुकून और खुशी की वजह बन जाती हैं। चौथी बड़ी रूहानी निशानी जब दिल टूटे और अल्लाह की तरफ आपका दिल माइल हो, आपका ताल्लुक़ अल्लाह से जब जुड़ता है, तो ये चौथी निशानी, रूहानी निशानी जो ज़ाहिर होती है वो ये है कि हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, जब दिल अल्लाह के करीब हो हर चीज़ में रोशनी और हकीकत नज़र आती है। इंसान के दिल में एक नूर पैदा होता है जो उसे हर फरेब और अंधेरे से आज़ाद करता है। पांचवी बड़ी रूहानी निशानी के मोहब्बत सब के लिए होती है उसके दिल में। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, दिल के सुकून की अलामत ये है कि इंसान सब के लिए मोहब्बत महसूस करे, बुग़्ज़ और दुश्मनी दिल से ख़त्म हो जाए। नाज़रीन मोहतरम, ये मोहब्बत दुनियावी ताल्लुकात से आज़ाद खालिस रूहानी मोहब्बत होती है जो आपके दिल में अल्लाह की मखलूक के लिए पैदा हो जाती है। जब आपका दिल टूटकर अल्लाह के साथ जुड़ता है तो फिर ये निशानी, रूहानी निशानी आपके अंदर ज़रूर ज़ाहिर होती है। छठी निशानी सब्र तहम्मुल। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, सब्र वो ताकत है जो दिल अल्लाह के साथ जुड़ने के बाद हासिल करता है। मुसीबत और मुश्किलात में इंसान को परेशानी नहीं बल्कि हौसला और यकीन मिलता है। यानी जब इंसान का दिल टूटता है तो वो पहले से ज़्यादा सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करने लगता है।
قوت برداشت اس کی بڑھا دی جاتی ہے۔ 7ویں بڑی روحانی نشانی دنیاوی خواہشات سے بے نیازی۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جب انسان اللہ کے قریب ہوتا ہے تو دنیا کی حرص اور خواہشیں اس کے دل کو نہیں کھینچتی۔ دل دنیاوی لذتوں کے بجائے اللہ کی رضا کی طرف مائل ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، جب انسان کا دل ٹوٹ کر اللہ کی طرف مائل ہوتا ہے، اللہ کے ساتھ اس کا تعلق مضبوط ہوتا ہے، تو ایک عجیب سی بے نیازی اس کی مزاج میں، اس کی طبیعت اور اس کی شخصیت میں آ جاتی ہے کہ وہ دنیا سے پھر کٹ جاتا ہے۔ پھر دنیا کی رنگینیاں اسے مرغوب نہیں کرتی۔ 8ویں بڑی روحانی نشانی مراقبہ اور ذکر کی محبت۔ ناظرین محترم، یہ بہت اہم نشانی ہے۔ اس بات پر غور کیجئے گا کہ جب آپ کا دل ٹوٹ جاتا ہے نا، دل دکھی ہو جاتا ہے اور آپ کے دل کو تکلیف جب ملتی ہے اور پھر آپ کا دل اللہ رب العزت کی طرف مائل ہونا شروع ہوتا ہے اور اللہ کی محبت کو محسوس کرتا ہے، تو پھر یہ نشانی آپ کے اندر ضرور ظاہر ہوتی ہے۔ اور یہاں پر حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں دل اللہ کی یاد میں خوشی محسوس کرتا ہے، یہ وہ لمحہ ہے جو روح کو سکون بخشتا ہے۔ انسان عبادت اور ذکر میں لطف محسوس کرتا ہے اور روحانی تعلق اس کا اللہ رب العزت کے ساتھ گہرا ہوتا چلا جاتا ہے۔ 9ویں بڑی روحانی نشانی جب دل ٹوٹ جائے اور اللہ کے ساتھ جڑ جائے تو پھر اس انسان میں ظاہر ہوتی ہے، وہ ہے حقیقت پسندی۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جو دل اللہ کے قریب ہوتا ہے وہ ہر چیز کی حقیقت کو دیکھ لیتا ہے اور فریب دھوکہ اس کے لیے بے اثر ہو جاتے ہیں۔ انسان دنیاوی جھوٹ اور دکھ کو سمجھتا ہے اور غیر ضروری تعلقات اور خواہشات سے آزاد ہو جاتا ہے۔ ناظرین محترم، 10ویں بڑی روحانی نشانی جو ان لوگوں میں ظاہر ہوتی ہیں جن کے دل ٹوٹ کر، دل دکھی ہو کر اللہ کی محبت کو اپنے قریب محسوس کرتے ہیں، ان کے اندر پھر یہ 10ویں ایک روحانی نشانی بھی ظاہر ہوتی ہے۔ کبھی اپنی زندگیوں کے اندر مشاہدہ اور غور کر کے دیکھیے گا، اور وہ 10ویں نشانی ہے نیکی اور خدمت کا جذبہ۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں دل کے سکون کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ انسان دوسروں کی خدمت میں خوشی محسوس کرے۔ روحانی تعلق کا اثر عمل میں ظاہر ہوتا ہے اور انسان ہر عمل کو اللہ کی رضا کے لیے انجام دیتا ہے، یعنی نیکی کا اور خدمت کا جذبہ اس کے دل میں اور بڑھا دیا جاتا ہے جب دل اس کا تکلیف کے ساتھ ٹوٹتا ہے اور پھر وہ اللہ کی طرف مائل ہوتا ہے تو پھر خدمت خلق کا جذبہ اس کے دل میں رکھ دیا جاتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں دل ٹوٹ کر اللہ سے جڑ جائے تو انسان کی زندگی کا ہر لمحہ عبادت بن جاتا ہے، ہر دکھ سکون میں بدل جاتا ہے اور ہر عمل اللہ کی رضا کے لیے ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، آپ بھی اپنی زندگی میں یہ 10 نشانیاں تلاش کریں اور ہر لمحے دل کی گہرائیوں سے اللہ کے قریب رہنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ نے دل ٹوٹنے کے بعد اللہ کے قریب ہونے کا تجربہ کیا ہے تو اس بات کو آپ ضرور محسوس کریں گے کہ یہ 10 نشانیاں آپ کے اندر ضرور ظاہر ہوں گی۔ یہ 10 نشانیاں ایسی ہیں جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات اور ان کی بصیرت کی روشنی میں ملتی ہیں، اور بہت کچھ ہمیں ان کے ان 10 روحانی نشانیوں سے معلوم ہوتا ہے کہ جب انسان واقع ہی اندر سے ٹوٹتا ہے تو پھر وہ اپنے رب سے جڑتا ہے، اور جب وہ رب سے جڑتا ہے تو پھر یہ 10 روحانی نشانیاں جو اسے اور زیادہ اللہ رب العزت کے قریب کر دیتی ہیں۔ اگر آپ اللہ کا قرب چاہتے ہیں، اللہ کی محبت چاہتے ہیں اور اللہ کی رضا کے لیے اپنے ہر عمل کو سر انجام دینا چاہتے ہیں تو پھر اللہ کے قریب ہو جائیں، اللہ کے ساتھ اپنا تعلق اتنا مضبوط کر لیں کہ یہ 10 روحانی نشانیاں آپ کو بھی اپنی زندگی کے اندر محسوس ہونے لگیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ چیزیں آپ بھی محسوس کریں، ان 10 روحانی نشانیوں کو آپ بھی اپنی زندگی کے اندر تجربہ کریں، تو پھر یہ دیکھیں کہ آپ کا دل کس قدر اللہ رب العزت کی طرف مائل ہوا ہے۔
یہ 10 روحانی نشانیاں آپ کو بتا دیں گی جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتی ہیں، تو یہ چیزیں آپ کو محسوس ہو جائیں گی کہ اللہ پاک آپ کو اپنے قریب کر رہا ہے اور اللہ کی محبت آپ کو نصیب ہو گئی ہے۔ ناظرین محترم، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کومنٹس میں یہ لکھیں کہ اللہ پاک تو ہمیں اپنی محبت عطا فرما۔ یاد رکھیں یہ ویڈیو صرف دیکھنے کے لیے نہیں بلکہ آپ کی روح کی رہنمائی کے لیے ہے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔